This is Minarets of Islam. नाज़रीन किराम, यह है मिनारेट्स ऑफ इस्लाम चैनल यानी कि ज़ियारात अल-औलिया। इस चैनल में आप डॉक्टर ताज फिरदौसी से औलिया अल्लाह के तज़किरे सुनेंगे और उनके मुकाम और उनकी तमाम हिस्ट्री आपको सुनने को मिलेगी। आज जिस वली अल्लाह का मैं जिक्र कर रहा हूँ उनका नाम है हज़रत अब्दुल क़ादिर नागौरी। अब्दुल क़ादिर ये वली अल्लाह हैं नागौर में। ये नागौर कहाँ पर है? साउथ इंडिया में। साउथ इंडिया में कहाँ? तमिलनाडु में। त्रिची या त्रिचनापल्ली से थोड़ी सी दूर पे आप जाएंगे 100 किलोमीटर के करीब तो आपको नागौर शरीफ नजर आएगा। हजरत क़ादिर वली अल्लाह के दरगाह शरीफ के ऊपर ही लिखा हुआ है कि या क़ादिर वली मुराद हासिल। मतलब यह है कि वहाँ पर जो भी गए हुए उनके दरबार में, उनके शाहाना महल जैसे उनके बारगाह में, उनकी खबर पे, उनकी मज़ार शरीफ पे खड़े होकर हाथ उठाए और उनसे आपने मदद मांगी तो वो अल्लाह की तरफ से ही, वो अल्लाह को और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से वो आपके लिए दुआ करेंगे बस। अब उनकी औलाद और उनकी विलादत कहाँ से भी उसके बारे में मैं अभी बता देता हूँ। कहा जाता है कि हज़रत हसन खदवी को शेख क़ादिर वली की विलादत से पहले, यानी कि उनके वालिद को, उनकी विलादत से पहले ही इसका एक लड़का पैदा हुआ था जिनका नाम था यूसुफ। यूसुफ इतना प्यारा और इतना छोटा सा बच्चा था कि वो बचपन में ही उनका इंतकाल हो गया और उनके वालिद को बहुत दुख हुआ और उनकी जो उस बच्चे की जो वालिदा थी वो फातिमा थी, उनको भी बहुत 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 इस बात का गम हुआ। और फिर उसके बाद वो दोनों अहले बैत से ताल्लुक़ रखते थे और फातिमा जो उनकी वालिदा थी उस बच्चे की, वो हज़रत गौसुल आज़म दस्तगीर मुहियुद्दीन शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी के ख़ानदान के। ये सब ख़ानदान शजरे के हैं, वहीं पर उनका नसब और शजर सब पूरा भी अहले बैत से मिलता है। और फिर जब उनको बहुत अफसोस हो गया, बहुत तकलीफ़ हुई, उनका रंज हुआ कि भाई इतना सब कुछ हो गया और मेरी औलाद नहीं हुई, तो उसके बाद एक आवाज़ आती है गैब से कि हम तुम्हारे लिए तुम्हारे गम को दूर करने के लिए हम एक औलाद आपके लिए अता करेंगे और वो इस दुनिया में एक रोशन चिराग बनकर आएगा। ये एक बहुत बड़ा वली अल्लाह है। और फिर 1517 में यानी कि 910 हिजरी में 10 जमादियुल अव्वल की तारीख में आपका विलादत हुआ, आपकी विलादत हुई। और ये विलादत के लिए खिज़र अलैहिस्सलाम ने भी उनकी बशारत की और दूसरे अनबिया अलैहिस्सलाम भी आए और उन्होंने हज़रत तो उनकी जो वालिदा हामिला होने वाली थी तो उस वक्त उनको बशारत देने के लिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, तमाम बहुत बड़े अनबिया अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब मौजूद हुए तो वहाँ पर आए और आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उसके बाद इस्माइल अलैहिस्सलाम 5वें और 6वें 7वें महीने में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और 8वें महीने में हज़रत नबी में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और उनको ये बशारत दी कि ये आपके औलाद से हैं। एक बार आपकी जो हैं वो उनकी वालिदा जब वज़ू करने के लिए गई तो वहाँ पर देखा तो डोल था, पानी जब खींची तो रस्सी टूट गई। फिर वो परेशान हो गई कि अब मैं क्या करूँ वज़ू के लिए, वो तहज्जुद के लिए उठी थी। तो फिर आवाज़ आई, वहाँ देखिए तुम्हारे लिए पानी रखा हुआ है। उन्होंने देखा तो वहाँ पर एक मिश्का था, एक ये रखा हुआ था जिसके अंदर पानी ऑलरेडी रख कर गया हुआ था। एक बार ये हुआ था कि वहाँ पर आपके इसमें क़हत का एक ज़माना गुजरा। उस क़हत में तमाम गांव वालों के पास कुछ खाने को नहीं था, कुछ भी नहीं था। और फिर हमल के 7वें महीने गुजरे थे, उस वक्त की बात है, अभी आप में पेट में ही थे तो भूख से तड़प रहे थे और उस वक्त जो है वो क्या करना है, क्या करें, क्या खाएं। तो एक लड़के की आवाज़ आई, पेट से आवाज़ आई कि अम्मी आप हांडी चूल्हे पे चढ़ा दें और आग जला दो। और जैसे ही उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और पानी हांडी रखी और चला
جیسے آگ لگایا تو پھر دیکھا تو کھانا اتنا لذیذ سارا بھرا پڑا تھا. خوش ہو گئے وہ کھائے اور پھر جتنا ہو سکتا ہے اپنے تمام پڑوسوں کو جو بھوکے تھے ان کو سبھی بانٹتے رہے. ہانڈی خالی نہیں ہوئی, سب کھا رہے تھے. ابھی بھی آپ پیٹ میں ہی تھے اور اس وقت سے ہی وہ ان کا کشف, ان کا کرامت اور ان کے تذکرے بھی سے ہونے لگے. ایک فقیر آئے اور اس کے بعد انہوں نے اس فقیر نے کہا کہ مجھے کچھ پیسے چاہیے تھا کیونکہ میرے پاس 10 لڑکیاں ہیں, 10 بیٹیاں ہیں مجھے شادی کے لیے. تو ان کی والدہ جو فاطمہ زہرا تھی انہوں نے کہا کہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے, میں کیا کروں, میں گھر میں تو کچھ ہے ہی نہیں کہ کیا کروں. تو اس وقت وہ اپنے بچے کو دودھ پلانے کے لیے رکھے ہوئے تھے. تو انہوں نے جیسے بچے کے لیے منہ کھولنے کے لیے دودھ کے لیے منہ کھول کے دیکھا تو اس کے اندر ایک یاقوت تھا, بچے کے منہ میں یاقوت تھا. اس چھوٹے سے خادر ولی جو ابھی چھوٹے سے بچے دودھ پیتے, وہاں سے نکال کے اس فقیر کو دے دیے کہ جاؤ. اور اس نے جو بیچا اس کے بعد اتنے پیسے آ گئے کہ وہ اپنے سارے بچوں کی بھی شادیاں ہو گئی اور ساری زندگی وہ آرام کی زندگی گزار لی اس میں. خاطر بولے 5ویں سال میں ہی ان کو خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تھی اور علم لدنی حاصل ہو چکا تھا اور ان کو اتنا علم مل گیا تھا کہ پھر جب وہ گئے تعلیم و تربیت حاصل کی, فقہ, اسلام, دین, تمام چیزوں کے اوپر عبور حاصل تھا ان کا. اور پھر وہاں سے انہوں نے جب آئے اور ان کے کرامت کا پتہ چلا تو لوگ جوق در جوق ان کے پاس آئے اور وہاں پر ان سے بیعت حاصل کی. آپ کی ملاقاتیں بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہوا کرتی تھی اور ان کی جو ایک بار ایسا ہوا تھا کہ ان کے شیخ نے کہا تھا, ان کے پیر و مرشد نے کہا تھا کہ یا خادر ولی تم ترچی جاؤ اور وہاں پر حضرت طبل عالم بادشاہ نتھر الاولیاء مطہر الدین ولی اللہ وہاں پر جو ہیں ان سے وہاں پر فیض پاؤ اور وہاں پر جاؤ. تو جہاں وہ ساؤتھ انڈیا آ گئے اور آتے آتے انہوں نے دیکھا کہ وہ ترچی بالکل قریب ہے, تو آپ وہاں پر پہنچ گئے اور جا کر ان کے پاس فیض پائے. ترچی میں حضرت طبل عالم بادشاہ جو ہیں وہ تقریباً ان سے بھی تقریباً 600-800 سال پہلے کی ان کی وفات ہو چکی تھی. ان دنوں کی بات ہے وہ, یعنی کہ 400 ہجری کی بات میں کر رہا ہوں, جس میں طبل عالم بادشاہ سلسلہ نسب و شجر سے اہل بیت سے تعلق رکھتے ہیں. تو ان سے وہاں پر بیٹھے اور وہاں پر ان کے ساتھ بہت بڑا فیض ان کے مزار شریف سے حاصل کیا. اور لوگوں نے دیکھا کہ جیسے ہو گئے دروازہ کھل گیا تھا اور اندر گئے تو دروازہ بند ہو گیا اور حضرت خادر ولی بیٹھ گئے اور اندر باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں, باتیں ہو رہی تھی, رات بھر ان کی باتیں ہو رہی تھی. یہ ہوتا ہے اولیاء کرام کا سلسلہ, یہ ہوتی ہے ان کی بات, ان کی محبت. اور وہاں سے تقریباً 40 دن رہنے کے بعد ان کو وہاں وہ خود سوچ رہے تھے کہ میں یہیں پر مقیم کر لوں گا, یہیں پر حضرت طبل عالم بادشاہ کے قریب ہی ان کے درگاہ میں ہی زندگی. مگر ان کو حکم دیا گیا کہ یہاں نہیں بلکہ اور آپ کو جانا ہے, اور جگہ پہنچنا ہے آپ کو. پھر اتنے کوس کا جو بھی فاصلہ تھا وہ چلتے رہے اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے ان کو ایک مسواک دے دی اور کہا کہ حضرت طبل عالم بادشاہ نے مسواک دے کر کہا کہ اب تم یہاں سے جاؤ اور جہاں کہیں رات ہو سو جاؤ اور یہ مسواک کو زمین میں گاڑ دو اور پانی ڈال دو. صبح اٹھ کے دیکھو اگر وہاں پر پتیاں نکل آتی ہیں تو وہیں آپ کو رہنا ہے. وہ چلتے رہے تقریباً 7 کوس 10 کوس کا فاصلہ ہو گیا یا 20 کوس کا. پھر وہاں پر جا کر جب ناگور شریف آئے اور وہاں پر رات مقیم کیے اور اس مسواک کو انہوں نے زمین میں لگایا اور صبح اٹھ کے دیکھتے ہیں تو اس میں پتیاں آ گئی تھیں. تو انہوں نے کہا کہ یہی میرا مقام ہے, یہی میرے لیے منتخب کی ہوئی جگہ ہے. بس وہ وہیں پر بیٹھے اور پھر وہ ریاض کرتے ہوئے وہیں پر ان کی زندگی گزر گئی. یہ ہے حضرت خادر ولی اللہ کا سلسلہ پارٹ 1 کا یہ قصہ. رہی عمر بھر یہی آرزو, رہی عمر بھر یہی آرزو کہ میں جان تم پہ فدا کروں, کہ میں جان تم پہ فدا کروں. ہے مدینہ دور
ہے جاں بلب ہے مدینہ دور ہے جاں بلب ہے حبیب کہیے میں کیا کروں اے حبیب کہیے میں کیا کروں رہی عمر بھر یہی آرزو لیا دل نے نام جو آپ کا لیا دل نے نام جو آپ کا رخ نور سامنے چھا گیا رخ نور سامنے چھا گیا یہ وجود آپ میں ڈھل گیا یہ وجود آپ میں ڈھل گیا تو میں خود کو کیسے جدا کروں تو میں خود کو کیسے جدا کروں رہی عمر بھر یہی